बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, इंडिया के सूबे बिहार में शहर है औरंगाबाद और यहाँ के एक छोटे से गांव अमजद शरीफ में आराम फरमा है पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले सैयदना पाक यानी सैयदना मोहम्मद कादरी रहमतुल्लाह अलैह। कहा जाता है कि सैयदों की नस्ल जो फैली है इंडिया में कमोबेश इनके ही ज़रिए फैली है और ये इन्होंने कैसे दीन फैलाया और कब से हैं, क्या हैं, सारी चीज़ें हम तफसील से जानेंगे। आइए जानते हैं इनके बारे में। 501 साल तो इनके इंतकाल किए हो गया। 130 साल उम्र थी तो 600 साल हो गया ना, ज्यादा हो गया, कम नहीं। अमजद शरीफ असल में ये अमजा जंगल के नाम से मशहूर था और अमजद शरीफ के अतराफ व अकनाफ में सोन नदी का बहाव था। जो हमारे यहाँ दाऊद नगर से पटना के लिए जो सोन नदी जाती है वो इसी जंगल से होते हुए पटना जाती थी। लेकिन इस अमजद शरीफ को, अमजा जंगल को अमजद शरीफ बनने की सआदत कुतुबुल अक्ताब फर्दुल अफराद हजरत सैयदना मोहम्मद कादरी अमजरी रजी अल्लाह तआला अन्हु के तशरीफ आवरी से हुई। आपकी आमद इस जंगल में हुई तो ये अमजा जंगल अमजद शरीफ में तब्दील हो गया। हजरत सैयदना मोहम्मद कादरी हिंदुस्तान के नहीं है बल्कि आपकी विलादत 810 हिजरी में बगदाद शरीफ में हुई और 23 साल की उम्र में आप तकरीबन तमाम उलूम फ़नून हासिल कर लिए। हिफ्ज़ भी मुकम्मल कर लिया, क़िरात भी मुकम्मल कर लिया, उसूल फ़िक़ह की भी तालीम हासिल की, हदीस शरीफ की भी तालीम हासिल की। 23 साल में यानी मुकम्मल उलूम हासिल करने के बाद आपके वालिद गिरामी ने आपको कहा कि तुम अब मदीना शरीफ चले जाओ। सैयदना मोहम्मद कादरी का असल नाम मोहम्मद है। आपके वालिद ने आपका नाम मोहम्मद रखा, लेकिन चूंकि आपके अकीदतमंद आपको प्यार से, मोहब्बत से सैयदुल हिंद के नाम से भी आपको पुकारते हैं और सैयदना पाक के नाम से भी पुकारते हैं। अमजद शरीफ के लोग ज्यादातर सैयदना पाक ही के नाम से आपको जानते और पहचानते हैं। तसव्वुफ में 4 सलासिल हैं, सिलसिले कादरिया, सिलसिले चिश्तिया, सिलसिले नक्शबंदिया और सिलसिले सुहरवर्दिया। तो सैयदना पाक बगदाद शरीफ से जो गौसे पाक की खानकाह से जो सिलसिला लेकर आए वो सिलसिला कादरिया लेकर आए। बहुत तहकीक से ये पता चलता है कि हिंदुस्तान के अंदर कादरिया सिलसिला लाने वाले पहले बुजुर्ग हजरत सैयदना मोहम्मद कादरी हैं। अमजद शरीफ के अतराफ व अकनाफ में जमींदारों की जगह जगह जमींदार आबाद थे और यहाँ के लोगों पर जुल्म सितम हमेशा हमेशा करते थे। तो ऐसे माहौल में एक शख्स की जरूरत थी जो उन जमींदारों, राजाओं को समझाए और उसको ये बताए कि गरीबों का हक क्या है। हजरत सैयदना मोहम्मद कादरी रजी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद गिरामी हजरत सैयद शाह शमशुद्दीन दुर्वेश मोहम्मद कादरी जो बगदाद शरीफ के खानकाह के सज्जादा नशीं भी गुजरे हैं, आप सैयदना पाक की जब परवरिश कर चुके तो आपके को रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बशारत में आपको हुक्म दिया कि तुम अपने साहबजादे मोहम्मद कादरी को इस्लाम की इशाअत के लिए हिंदुस्तान भेज दो। जब रसूल पाक का हुक्म था तो सैयदना पाक के वालिद गिरामी ने सैयदना पाक को कहा कि हिंदुस्तान इस्लाम की तबलीग, अमन, भाईचारगी के लिए तुम चले जाओ। सैयदना पाक ने अपने वालिद गिरामी से सवाल किया, हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क है, मैं कौन सी जगह जाऊं? तो आपके वालिद गिरामी ने आपको एक आसा दिया, एक छड़ी दिया कि हिंदुस्तान में तुम जहां जहां भी जाओगे इस छड़ी को जमीन में लगा दोगे, जहां ये छड़ी हरी हो जाएगी समझो तुमको आखिरी कयाम का वही करना है। सैयदना पाक जब बगदाद से चले तो आप कंधार भी गए, मुल्तान भी गए, अफगानिस्तान भी गए और जब हिंदुस्तान में दाखिल हुए तो आप अजमेर शरीफ भी गए। अजमेर शरीफ के बाद आप किछौछा शरीफ गए। उसी एक गांव किछौछा शरीफ के बगल में एक गांव है सुरूरपुर, वहां आपने शादी किया और शादी करने के बाद अमजद शरीफ से 6-7 किलोमीटर दूर पश्चिम की तरफ एक गांव है नरहना, आप वहां उसी जंगल में कयाम पजीर हो गए। सैयदना पाक जब नरहना के जंगल में कुछ दिनों तक रहे तो चारों तरफ चर्चा हो गया, लोगों का हुजूम लगने लगा। तो आपने अपने खुलफा से कहा कि अब यहां रहना नहीं है,
آپ وہاں سے 6-7 کلومیٹر پورب کی طرف بڑھے تو اسی امجا جنگل جو آج امجد شریف کے نام سے جانا پہچانا جاتا ہے، آپ اس جنگل میں آ گئے۔ سیدنا پاک کو جو آپ کے والد گرامی نے چھڑی دیا تھا، وہ چھڑی کو جب یہاں لگایا تو وہ چھڑی ہرے بھری ہو گئی، اس میں پتا نکل گیا۔ تو سیدنا پاک نے اپنے خلفاء سے کہا کہ یہ ہماری آخری آرام گاہ ہے، اب ہماری پوری زندگی یہی گزرے گی۔ سیدنا پاک نے اپنے خلفاء کو جگہ جگہ بھیج دیا۔ آپ کے خلفاء رفیع گنج میں بھی ہیں، آپ کے خلفاء نیمیا گھاٹ دھنباد کے پاس وہاں بھی ہیں، اور بھی جگہوں پر ہے، اور سیدنا پاک نے امجد شریف کو اپنا آخری آرام گاہ بنا لیا۔ پاک جب 846 ہجری میں امجد شریف آئے تو اس اجناس کے اس درخت کو لگایا اپنی چھڑی کو، تو یہ ہرا ہو گیا تو سیدنا پاک نے یہیں قیام کر لیا۔ تو اس درخت کی خاصیت یہ ہے کہ صرف سیدنا پاک اس ہاتھے ہی کے اندر ہوتا ہے، اس کے علاوہ اور کہیں نہیں ہوتا۔ اس کے بارے میں میرے ایک دادا ہیں سید شاہ یعصوب قادری، جو ایگریکلچر آفیسر گزرے ہیں۔ ایک بار ایگزیبیشن لگا تھا کلکتہ کے اندر کہ ہر علاقے سے کوئی نایاب پیڑ اگر علاقے میں ہو تو اس کو لے کر کلکتہ لوگ جائیں۔ تو سید یعصوب قادری اسی اجناس کے درخت کو لے کر کلکتہ ایگزیبیشن میں گئے۔ وہاں بہت سارے ملک کے لوگ آئے تھے الگ الگ پودا لے کر، اور باہر کنٹری سے لوگ آئے تھے چیک کرنے کے لیے کہ ہندوستان میں کس کس طرح کا پودا پایا جاتا ہے۔ تو جب اس اجناس کے درخت کے پاس لوگ آئے باہر ملک کے، تو وہ دیکھ کر اس پودا کے پاس رک گئے، اور انہوں نے لوگوں سے کہا کہ یہ درخت جو ہے یہ ہندوستان میں نہیں ہوتا ہے، یہ پودا عراق کا ہے۔ تو چونکہ سید یعصوب قادری لے کر یہ پودا گئے تھے تو ان کو بلایا گیا، تو انہوں نے کہا کہ یہ کہنا صحیح ہے کہ یہ عراق کی طرف پودا ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہمارے ہاں ایک بزرگ سیدنا محمد قادری بغداد شریف سے تشریف لائے ہیں، اور وہاں اس علاقے کے درخت سے بنی ہوئی ایک چھڑی لے کر آئے تھے، جو انہوں نے امجد شریف میں لگا دیا، وہ ہری ہو گئی۔ تو یہ ابھی امجد شریف میں درخت جو ہے وہ ہرا ہو گیا اور سبز شاداب ہے، اور اس مٹی میں جو ہے یہ بالکل ٹھیک ہے، ہرا بھرا ہے۔ تو یہ ابھی امجد شریف میں درخت ہے۔ جب آپ بغداد شریف سے چلے تو آپ کے والد گرامی نے کچھ آپ کو تحفہ عنایت کیا۔ وہ تحفہ ان کے خانقاہ میں موجود تھا، جس کو ہم اور آپ عام زبان میں تبرکات شریف بھی کہتے ہیں۔ آپ کے والد گرامی نے آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا منہ مبارک آپ کو عنایت کیا، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تاج مبارک عنایت کیا، تسبیح عنایت کیا، جانماز عنایت کیا، اور ایک نایاب تحفہ جو سرکار غوث پاک کی خانقاہ میں تھا، قرآن پاک سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دست مبارک سے لکھا تھا، جو ایک ورق میں ایک پارہ ہے اور 30 ورق میں مکمل قرآن پاک ہے۔ سیدنا پاک نے اپنے خانقاہ سے وہ نایاب تبرکات جو غوث پاک نے اپنی زندگی میں صرف ایک قرآن پاک لکھا، جو ایک ورق میں ایک پارہ اور 30 ورق میں 30 پارہ، اس تحفہ کو بھی اپنے لخت جگر سیدنا پاک کو عنایت کر دیا۔ جہاں تک میری جانکاری کی بات ہے، میرے علم کی بات ہے کہ یہ اس قرآن شریف جو ایک ورق میں ایک پارہ اور 30 ورق میں 30 پارہ پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے، جس کو اپنی آنکھ سے پڑھا بھی جا سکتا ہے، اور اس کی سائز بھی بہت چھوٹی ہے۔ یہ سیدنا پاک کو تحفہ میں ملا، جس کی زیارت 1 ربیع الاول جو سیدنا پاک کے وصال کی تاریخ ہے، ہر سال ان تمام تبرکات کی زیارت کرائی جاتی ہے۔ پورا ہو گیا ہے، ہمیں پانی چھپانا پڑے گا، بالو۔ ان کا نام سید شاہ عبدالرشید قادری ہے۔ یہ خانقاہ قادریہ محمدیہ کے 5ویں صاحب سجادہ گزرے، لیکن آپ کو نام سے کم لوگ جانتے ہیں، قدم رسول پاک کے نام سے زیادہ لوگ جانتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے سینہ مبارک پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدم مبارک کے نشان کا پتھر چسپاں۔ آپ کا ایک مرید آپ کے زمانے میں حج کرنے کے لیے گیا تھا، تو وہاں سے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک کے نشان کا پتھر لے کر آیا اور لا کر آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ سرکار میں نے یہ آپ کے لیے تحفہ لایا۔
تو سید عبدالرشید قادری نے اس تحفے کو اپنے ساتھ زندگی بھر رکھا. اور جب وصال کا وقت آیا تو آپ نے اپنے لڑکوں سے، رشتہ داروں سے کہا کہ جب ہم وصال کر جائیں تو میرے مزار کے سینے کے پاس اس پتھر کو چسپا کر دینا تاکہ ہر آنے والا انسان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک کی زیارت کر لے.